नरम दिल आदमी कुछ नुकसान भी उठाता है, धोखे भी खाता है, लोग इस्तेमाल भी करते हैं और फिर कहते हैं देखा मैंने कैसे इसे बनाया। जान लो, नरम दिल और आंखों में आंसू उसी को नसीब होते हैं जिससे अल्लाह राजी हो। आज एक इम्पोर्टेंट स्टोरी सुनो। दो फ्रेंड्स सारा काम खत्म कर कर किसी एक के घर रेस्ट करने जाते हैं। जिसका घर होता है वो चाय बनाती है, दोनों गप्पे मारने लगते हैं। बात करते करते जिसका घर होता है वो तो चाय पी लेती है, पर जो दूसरी लड़की होती है उसकी चाय ठंडी हो जाती है। तो जिसका घर होता है वो बोलती है कि रुक मैं तेरे लिए ये चाय गर्म करके लाती हूँ। वो कहती है तू भी थकी है, एक काम कर मैं ऐसे ही पी लूंगी। कुछ दिन बाद फिर दोनों उसी के घर आराम करने जाते हैं। तो उसकी दोस्त कहती है यार मेरा ना बहुत ज्यादा सर दुख रहा है, एक काम करना चाय बना कर ले आओ प्लीज। तो वो जाती है किचन में। उसकी अम्मी बोलती है तू अभी थक के आई है और तू अब इसके लिए चाय बनाने वाली है। वो कहती है नहीं नहीं, जो पहले से बनी हुई है ना वही इसे दे दूंगी, इसे तो वैसे ही ठंडी पीने की आदत है। आप जिसके लिए अपने स्टैंडर्ड्स लो करते हो ना, वो यही सोचता है कि इसके तो स्टैंडर्ड्स ही नहीं है। एवरी मैटर, दुख है, तकलीफ है, परेशानी है, अल्लाह से बात करो, दिल खोल के अल्लाह से बात करो। और पता है अल्लाह से बात करने में एक सबसे अच्छी चीज़ क्या है कि जो चीज़ें आप कह भी नहीं पाते ना वो भी अल्लाह तक पहुंच जाती हैं, वो भी अल्लाह समझ जाते हैं। जो चीज़ें आपकी जुबान तक भी नहीं आ पाती वो भी अल्लाह तक पहुंच जाती हैं। अब इतना सुन के आपको पता तो चल ही गया होगा कि लोगों को अपनी प्रॉब्लम्स बता के कोई फायदा नहीं है, क्योंकि जब आप उन्हें अपनी प्रॉब्लम्स बताते हो तो वो या तो आपका मजाक बनाते हैं या फिर उसे कभी ना कभी आपके अगेंस्ट यूज करते हैं। लेकिन जब हम अल्लाह से बात करते हैं ना तो हमें सुकून मिलता है। और पता है अल्लाह हमारी बातों का जवाब भी देता है। उसका साइन ये है कि हमारा दिल हल्का होने लगता है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, जब हम किसी भी मैटर में डीपली बार बार अल्लाह से बात करते हैं ना तो धीरे धीरे वो मैटर सॉल्व होने लगता है। तो अल्लाह को अपना बेस्ट फ्रेंड बनाओ और देखो आपकी लाइफ कैसे चेंज होती है, क्योंकि ये दुनिया किसी की नहीं है। छोड़ दो, अल्लाह पे डिपेंड हो। आप लोगों से इज्जत मांगोगे, लोग आपको जलील करेंगे। आप लोगों से मदद मांगोगे, लोग आपका मजाक बनाएंगे। अगर आपने एक बार खुद को अल्लाह से कनेक्ट कर लिया ना, आपको किसी के ऊपर डिपेंड होने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप अल्लाह से इतना मांगते हो, अल्लाह आपको इतना देता है। जब आप अल्लाह के सामने रोते हो, अल्लाह आपको अपने और क्लोज कर लेता है। और अल्लाह का साथ एक परमानेंट साथ है, तो क्यों ना परमानेंट चीजों पे इन्वेस्ट किया जाए, जिससे दुनिया भी आपकी और आखिरत भी आपकी। छुपा छुपा के दबा दबा के रखते हो, इसे क्या आप अपने साथ कब्र में ले जाने वाले हो? नहीं ना, तो लोगों की मदद किया करो। ये जो अल्लाह ने आपको नेमतें दी है ना, इन नेमतों के 1% के लिए भी लोग तरसते हैं। एंड यू नो व्हाट, देने से आज तक कोई गरीब नहीं हुआ। अगर अल्लाह ने आपको किसी की मदद करने के काबिल बनाया है तो उसकी मदद किया करो। अल्लाह ने किसी वजह से आपको उसकी मदद करने के काबिल बनाया है, क्योंकि अल्लाह दे के भी आजमाता है और लेके भी आजमाता है। ये आजमाइश है, क्या तुम सब्र करोगे? क्या आपकी लाइफ में भी कोई ऐसा इंसान है जो आपकी मेंटल हेल्थ और सुकून के लिए सबसे बड़ी आजमाइश बना हुआ है? हम सब की ज़िंदगी में कुछ ऐसे लोग होते हैं, चाहे वो हमारा पार्टनर हो, वालिदैन हो, बहन भाई हो या कोई बहुत करीबी दोस्त, जिनके लिए आप कितना ही अच्छा कर लें वो कभी राज़ी नहीं होते। वो आपको ट्रैगर करने या नीचे दिखाने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देते। सबसे मुश्किल तो तब होता है जब आप इनसे रिश्ता ख़त्म भी नहीं कर सकते और इनके लेवल पर गिरकर जवाब देना आपकी वैल्यूज़ और इखलाक के खिलाफ होता है। ऐसे में इंसान टूटने लगता है। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह फुरकान की आयत नंबर 20 में इसी सिचुएशन का जिक्र करते हुए एक सवाल पूछते हैं कि हमने तुम में से बॉस को बास के लिए आजमाइश बनाया, क्या तुम सब्र करोगे? ये बात कि क्या तुम सब्र करोगे एक चैलेंज है। अल्लाह जानता है कि ये मुश्किल है, इसीलिए आयत के आखिर में एक बहुत बड़ा दिलासा दिया। और आपका रब सब कुछ देखने वाला है। वो आपकी खामोशी, आपके जब्त किए हुए आंसू और इनकी प्लॉटिंग सब देख रहा है। जब आपका केस दुनिया का सबसे बड़ा जज खुद देख रहा है तो फिर कैसी फिक्र? अपने रब पर भरोसा कीजिए, वो आपको इस आजमाइश से निकाल कर मंजिल तक ज़रूर पहुँचाए। तुम्हारी शक्ल नहीं तुम्हारा दिल देखता है। लोग तुम्हें तुम्हारे कपड़ों, शक्ल या दौलत से पहचानते हैं, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह तुम्हारी शक्लों और माल को नहीं देखता, बल्कि तुम्हारे दिलों और अमाल को देखता है। इसलिए लोगों को खुश करने से पहले अपने रब को राज़ी करने की फिक्र करो, क्योंकि असल खूबसूरती चेहरे की नहीं दिल की होती है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। ने कहा है जिसे मैंने बहुत दिया है वो ये ना सोचे कि हम उससे बहुत खुश हैं, और जिसे हमने कुछ नहीं दिया वो ये ना सोचे कि हम उससे बहुत नाराज हैं। असल में दोनों आजमाइशों से गुजर रहे हैं। अल्लाह ने जिसे दिया है, अल्लाह उसे देख रहा है कि वो उस माल को पाकर अल्लाह ताला को वैसे ही याद करता है जैसे वो पहले किया करता था।
کیا وہ اس مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے یا نہیں؟ کیا وہ اللہ تعالیٰ سے اب بھی اتنی ہی محبت کرتا ہے جسے پہلے کیا کرتا تھا؟ اور اللہ نے جسے نہیں دیا ہے اللہ اسے بھی دیکھ رہا ہے کہ اگر میں اسے نہ دوں تو کیا یہ تب بھی مجھے چاہے گا؟ کیا یہ میرا شکر گزار رہے گا؟ اس لیے یہ مت سوچئے کہ مجھے بہت ملا ہے تو اللہ تعالیٰ مجھ سے راضی ہے اور جسے نہیں ملا ہے اللہ تعالیٰ اسے ناراض ہے۔ اصل میں اللہ تعالیٰ دونوں سے محبت کرتے ہیں اور اللہ دونوں کو آزما رہے ہیں، کسی کو دے کر تو کسی کو نہ۔ سونا، 40 تولہ چاندی، 15 لاکھ کی گاڑی، مہمانوں کی ایک لمبی لسٹ اور بے حساب فوڈ آئٹمز۔ نتیجہ دکھاوا، لون، بے برکتی اور ڈھیر سارا ذہنی تناؤ۔ لیکن اسلام نے 1400 سال پہلے ہی سکھا دیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے بھی دکھایا اور فرمایا سب سے بابرکت نکاح وہ ہے جس میں سب سے کم خرچ ہو۔ لہٰذا مسجد میں سادگی سے نکاح، بغیر جہیز، بغیر کسی بارات، لڑکے کی گنجائش کے حساب سے مہر اور اپنی حیثیت کے مطابق ولیمہ، بغیر قرض لیے، یہی طریقہ سب سے بابرکت طریقہ ہے۔ لہٰذا سوسائٹل پریشر سے باہر نکلیے اور پنٹرسٹی نہیں، سنتی نکاح نارملائز کیجیے۔ اس ویڈیو کو تمام لوگوں تک پہنچائیے۔ کہ وہ کون سا گناہ ہے جو معافی کے راستے کو خود بند کر دیتا ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 6069، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری تمام امت کو معاف کیا جائے گا سوائے گناہوں کو کھلم کھلا کرنے والوں کے۔ اور گناہوں کو کھلم کھلا کرنے میں یہ بھی شامل ہے کہ ایک شخص رات کو کوئی گناہ کا کام کرے اور اس کے باوجود کہ اللہ نے اس کے گناہ کو چھپا دیا ہے، مگر صبح ہونے پر وہ کہنے لگے کہ اے فلاں، میں نے کل رات فلاں فلاں برا کام کیا تھا، رات گزر گئی تھی اور اللہ نے اس کا گناہ چھپا دیا تھا، لیکن جب صبح ہوئی تو وہ خود اللہ کے پردے کو کھولنے لگا۔ یاد رکھیں کہ اللہ ستار العیوب ہے، یعنی وہ گناہوں کو چھپا دیتا ہے، مگر کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اپنی برائی، اپنے گناہ پبلک کر دیتے ہیں۔ ایسو یو نو کہ گناہ کرنا اٹ سیلف ایک بہت بری بات ہے، لیکن گناہوں کو پراؤڈلی ایکسپوز کرنا اور اس پر فخر کرنا اس سے بھی زیادہ خطرناک ہے۔ اور آج کے دور میں یہ چیز سوشل میڈیا پر بہت عام ہے۔ لوگ اپنے حرام ریلیشنز کو فلیکس کرتے ہیں، پارٹیز، ڈرگز اور فحاشی کو کول بنا کر پوسٹ کرتے ہیں۔ تو اگر اللہ نے آپ کے گناہوں کو، آپ کے پاسٹ کو چھپا کر رکھا ہے تو اس پر شکر ادا کریں، نہ کہ آپ اس پر شو آف کریں۔ جزاک اللہ۔ معاف کر سکتا ہے تو پھر قرآن میں ایسا کون سا گناہ ہے جس کے بارے میں اللہ نے اتنی سخت بات فرمائی؟ دیکھو، لوگ جھوٹ سے ڈرتے ہیں، زنا سے ڈرتے ہیں، شراب سے ڈرتے ہیں اور ڈرنا بھی چاہیے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے سب سے بڑے گناہ کو بہت سے لوگ پہچانتے ہی نہیں۔ وہ گناہ ہے شرک۔ شرک ہر اس چیز کو اللہ کے برابر یا اللہ کے مقابلے میں رکھ دینا ہے جس کا حق صرف اللہ کا ہے۔ اگر دل کا بھروسہ اللہ سے زیادہ کسی اور پر ہو، اگر مدد کے لیے اللہ سے پہلے کسی اور کو پکارا جائے، اگر کسی اور کو وہ اختیار دے دیا جائے جو صرف اللہ کا ہے، تو انسان ایک بہت خطرناک راستے پر چل پڑتا ہے۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے کہ اللہ شرک کو معاف نہیں کرے گا اگر انسان اسی حال میں توبہ کے بغیر مر جائے، اس کے سوا جس گناہ کو چاہے معاف کر دے۔ سوچئے، جس گناہ کے بارے میں اللہ نے اتنی سخت بات فرمائی، ہم اس کے بارے میں کتنا جانتے ہیں؟ یاد رکھنا، شیطان کی سب سے بڑی کوشش یہ نہیں کہ انسان صرف گناہ کرے، اس کی سب سے بڑی کوشش یہ ہے کہ انسان اللہ کے حق میں کسی اور کو شریک کر دے، کیونکہ جب توحید کمزور ہو جاتی ہے تو عبادت کا اصل مقصد بھی ختم ہو جاتا ہے۔ دیکھو، ایک مومن کی سب سے بڑی طاقت اس کا مال نہیں، اس کا مقام نہیں، اس کی پہچان نہیں، اس کی سب سے بڑی طاقت یہ یقین ہے کہ نفع دینے والا بھی اللہ ہے اور نقصان سے بچانے والا بھی اللہ ہے، رزق دینے والا بھی اللہ ہے اور مشکلیں دور کرنے والا بھی اللہ ہے۔ اس لیے اپنے عقیدے کی حفاظت کیجئے، قرآن کو سمجھیے، توحید کو سیکھیے اور ہر دن اللہ سے دعا کیجئے، یا اللہ ہمیں ہر قسم کے شرک سے محفوظ فرما، چاہے وہ کھلا ہو یا چھپا ہو۔ یاد رکھنا، انسان کی زندگی کا سب سے قیمتی فیصلہ یہ نہیں کہ اس نے کتنی دولت جمع کی، سب سے قیمتی فیصلہ یہ ہے کہ وہ اللہ سے کس حال میں ملا، کیونکہ جس بندے کی توحید سلامت ہو اس نے اپنی آخرت کی سب سے بڑی دولت بچا لی، اور جس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کر دیا اس نے وہ چیز داؤ پر لگا دی جس سے بڑھ کر اس زندگی میں کچھ بھی نہیں۔ کسی بندے سے محبت کرتا ہے نا تو اللہ اس بندے کے لیے ایک عجیب فیصلہ لیتا ہے۔ یہ دنیا جو سب کو بہت حسین لگتی ہے، اللہ اس بندے کے دل سے اس دنیا کی محبت نکال دیتا ہے۔ اس کا دل دنیا کی عیش و آرام میں سکون ڈھونڈنے کے بجائے اللہ کی طرف لگنے لگتا ہے۔ دنیا کی کوئی بھی خوشی اسے اپنی طرف کھینچ نہیں پاتی، کیونکہ اللہ تعالیٰ اس کے دل میں اپنی محبت بسا دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب بندے کے دل سے دنیا کی بے پناہ محبت کم کر دیتے ہیں اور آخرت کی چاہت پیدا کر دیتے ہیں۔ پھر بندہ دنیا میں رہتا ضرور ہے، لیکن دنیا اس کے دل میں نہیں رہتی۔ اس کی سب سے بڑی خواہش یہ ہوتی ہے کہ اللہ اس سے راضی رہے، اور جب اللہ کی محبت مل جاتی ہے تو دنیا کی ہر چیز چھوٹی لگتی۔ کی انگلیاں پکڑ کر ہم نے چلنا سیکھا، جن کے کندھوں پر ہم نے سواریاں کی، جن کی گود کبھی ہمارا سب سے آرام دہ بستر ہوا کرتی تھی،
جن کے ہاتھوں نے لقمے توڑ توڑ کر ہمارا پیٹ بھرا، جنہوں نے ہماری ہر گسی پٹی توتلی بات کو سمجھا سنا۔ آج جب ہمیں ان کی بات سننی پڑ رہی ہے تو ماتھے پر بل کیوں پڑ رہے ہیں؟ آج جب انہی انگلیوں کو پکڑ کر ہمیں ان کو چلانا پڑ رہا ہے تو آوازیں اونچی کیوں ہو رہی ہیں؟ آج جب اسی جسم کو اٹھانا پڑ رہا ہے تو زبان کی مٹھاس کڑواہٹ میں کیوں بدل رہی ہے؟ کیا یہ اکتاہٹ اور بیزاری اس لیے ہے کہ ہم پر کبھی بڑھاپا نہیں آنا، یا پھر اس لیے کہ ہم نے کبھی ماں باپ نہیں بننا؟ سوچیں، کیونکہ قرآن میں کم از کم 4 مرتبہ جہاں جہاں توحید کا ذکر آیا ہے، ساتھ ہی اللہ نے کہا ہے کہ اپنے والدین کے ساتھ اس نے سلوک کرو، وبالوالدین احسان۔ تو کبھی بھی ان آوازوں سے اپنی آوازیں اونچی نہ کریں کہ جنہوں نے آپ کو بولنا سکھایا۔